शिया हो, चार चीजें बना सकते हो तो शिया रहो, वरना कोई और मजहब अपनाओ। अली वलीउल्लाह ना छोड़ना, हुसैन का मातम ना छोड़ना, सैयद की तौहीन न करना और बतूल के दुश्मन की इज्जत न करना। ना मुझे बानी इमाम की शहादत का हुक्म देते तो फिर मैं जुमले पढ़ता ना। अगर मेरे हिस्से पे आए हैं, ये अलम अब्बास में मेरा हाथ है, इस कौम की तसल्ली के लिए अलम पे हाथ रखा है। इन्होंने इमाम को कमरे में नहीं रखा, इन्होंने जिंदान के अंदर एक कुआं खोदा, उस कुएं के चारों तरफ इन्होंने लोहे की बर्छियां लगा दी, दरमियान में ज़हरा के बेटे को रख के पत्थर के साथ इसे बंद कर दिया। मेरा बारवां कहता, मेरा सलाम उस कैदी पे जो करवटें लेता था और बर्छियां पहलू में चली। अजरों को मेरा अल्लाह। सैयदा तुम्हारा रोना कबूल कर, अली की बेटी तुम्हारे आंसू कबूल कर। इतना तंग था, इमाम बैठ नहीं सकते थे, सर ऊपर करके इमाम खड़े नहीं हो सकते थे। 14 साल में से 13 साल इमाम के रुकू की हालत में गुजर गए। इसे पत्थर के साथ बंद किया हुआ था, इसके ऊपर एक कमरा बनाया गया, उस कमरे में जिंदान का दरोगा बैठता था, उस पे एक सुलाखें थी, एक छोटी सी खिड़की थी, जो खिड़की बाजार में गुजरती थी। बाजार में गुजरने वाले लोग उस खिड़की को देखते थे। उस खिड़की में सिवाय दरोगा के कोई नहीं होता था। वो ये समझता था कि ये जेल खाली है, यहां कोई कैदी नहीं, लेकिन उसके अंदर कुएं में इमाम को कैद किया हुआ था। दरोगा वहां बैठता था। 13 साल गुजर गए। 24 रजब के करीब वाले दिन आए, उसी बगदाद के बाजार से एक अयूब नामी शख्स गुजरा। जो ही वो खिड़की के करीब से गुजरा, उसे देखा कि इस जिंदान का दरोगा रो रहा है। उसे रोता हुआ जिंदान का दरोगा देखा, वो रुक गया। उसका जहां तक मेरी मालूमात है, कैदियों के ऊपर हमेशा वो सिपाही मुसल्लत किए जाते हैं जो सख्त दिल हो, जिन्हें कैदियों पे रहम ना है। तू जिंदान का दरोगा होकर रो क्यों रहा है? इतना कहना था, खिड़की पे सर रख के उस दरोगा की आवाज आई, दुआ कर मुझे मौत आ जाए। उसने कहा मौत ना मांग, मुझे वजह बता, हुआ क्या है? उसने कहा इस जिंदान में एक कैदी है, 13 साल हो गए हैं मुझे उस पे पहरा देते हुए, ये मुझसे कुछ नहीं मांगता। जब मैं सुबह अपनी ड्यूटी पे आता हूं, मैं सिर्फ इसे सलाम करता हूं, ये मुझे सलाम का जवाब देता है। सारा दिन इसके जिंदान से मुझे तस्बीह की आवाज के अलावा कुछ नहीं सुनता। तो उसने कहा फिर रो किस बात पे रहा है? उसने कहा 13 साल के बाद इसने पहली बार मुझसे बात की है, उस बात ने मेरा जिगर फाड़ दिया है। अल्लाह जाने मैं जलालपुर में वो जुमला पढ़ूं तुम बर्दाश्त कैसे करो? अयूब की आवाज है, इसने क्या कहा है? उसने कहा 13 साल के बाद इसने मुझे आवाज देकर बता तेरी कोई बेटी है? कहता मैंने रो के कहा हाँ मेरी बेटी है। तड़प के कहने लगा मिन्नत कर, मैंने 13 साल में तुझसे कुछ नहीं मांगा, एक बार अपनी बेटी को जिंदान में लेके आ। इसे कहा बेटी मेरी है, तू क्या करेगा? रो कर इससे क्या थोड़ी देर मेरे साथ बातें करे, मैं अपनी बेटियों से मिलने को तरस गया। ये कहता बेटी ला। अल्लाह जाने कितना तरसा है बेटियों से। अयूब तड़प गया। अयूब की आवाज आई अल्लाह इस पे रहम करे, जल्दी से आजाद करवाए। इतना कैदी, ऐसा मजबूर। चले काम कर, दरोगा से कहने लगा तेरे अंदर की हसरत भी खत्म होगी। मुझे मेरे मालिकों की दुआ से बहुत कुछ हासिल हो गया है। मैं यहां अपने कारोबार के सिलसिले में आया, मेरे ऊपर बड़ी मुश्किलें थी, मुश्किलें टल चुकी हैं, मेरा काम बहुत ठीक हो गया है। अगर इस कैदी इतना मजबूर है, इससे जाके कहे एक अयूब नामी शख्स बाजार से गुजरा है, वो तुझे सलाम दे रहा था और कह रहा था मेरे हक में एक दुआ कर दे। अगर तेरी दुआ कबूल हो गई, मैं वादा करता हूं मैं तेरी कैदें आजाद करवाऊंगा। मैं हुकूमत को जितना पैसा देना पड़ा मैं दूंगा, मैं तेरी कैदें आजाद करके तुझे तेरी बेटियों से मिलवा दूंगा। दरोगा ने कहा दुआ कौन सी करनी है? अयूब ने कहा इससे कह मेरा काम सवर गया है, जितनी
جتنی جلدی ہو سکے میں مدینے چلا جاؤں۔ اس کا مدینے جا کے کیا کرے گا؟ اسے کہا وہاں میرا امام موسیٰ کاظم ہے، میں موسیٰ کاظم کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ اتنا جملہ کہنا تھا، زندان سے میرے امام کی آواز آئی، ایوب کو کہے تجھے میں قیدی سلام دے رہا ہے، اور سلام دینے کے بعد کہہ رہا ہے کہ کل تیری دعا قبول ہو جائے گی۔ ایک کام تو بھی کرنا، کل زندان کے دروازے پہ ایک کفن لے کے آنا، ہو سکتا ہے کسی لاوارث قیدی کو تیرے کفن کی ضرورت پڑ جائے۔ ایوب تڑپ گیا۔ دروگا کہتا ہے کہ اس رات کا میں گواہ ہوں، رات آدھی سے زیادہ ڈھل چکی تھی۔ امام کی آواز ہے، سن اے بندہ خدا، میں نے آج تک تجھ سے کچھ نہیں مانگا، ہم کسی کے حقوق غصب نہیں کرتے، میں تجھ سے یہ نہیں کہوں گا کہ تو زندان کا پتھر ہٹا، میں تجھ سے یہ نہیں کہوں گا کہ تو جیل کا دروازہ کھول۔ امام نے کہا کہ تو گواہ ہے، میں نے تجھ سے کبھی کچھ نہیں مانگا، ابھی میں تھوڑی دیر بعد نظروں سے غائب ہو جاؤں گا، شور نہ کرنا، پریشان نہ ہونا، سپاہیوں کو اکٹھا نہ کرنا۔ اسے کہا کہاں جائے گا تو قیدی؟ فرمایا بیٹیوں سے ملنے جا۔ تیری بیٹیاں رہتی کہاں ہیں؟ مدینہ۔ کہنے لگا بغداد سے مدینہ سفر زیادہ۔ امام نے فرمایا ہم سفروں کے محتاج نہیں ہوتے، ہم کڑیاں اترنے کے محتاج نہیں ہوتے۔ دروگا کہتا باتیں ہو رہی تھی یا میں نے قیدی کو نظروں سے اوجھل دیکھا، قیدی نظروں سے غائب ہو گیا۔ ادھر مدینے میں حالت کیا ہے؟ رضا کی ماں نماز شب کے لیے وضو کر رہی تھی، یا بی بی کے صحن میں کسی کی کڑیوں کی آواز آئی، کڑیوں کی آواز کا آنا تھا۔ امام رضا کی والدہ اپنی جگہ سے اٹھی، ہاتھ پیچھے کر کے دی، اگر یہ سوچ کے میرے گھر میں آیا ہے کہ میرے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے تو یہ جان لینا کہ ہم اہل بیت نبوت ہے۔ اتنا کہنا تھا، آواز آئی مجھے پہچان، میں بغداد کا قیدی ہوں۔ بغداد کے قیدی کا نام آنا تھا۔ رضا کی ماں نے دونوں ہاتھ باندھے، رو کے دی مولا مجھے صرف اتنا بتا، رہنے آیا ہے یا ملنے آیا ہے؟ فرمایا رہنے نہیں آیا، ملنے آیا ہو، مجھے زہر مل گئی ہے، میری آج آخری رات ہے۔ آخری رات کا نام آنا تھا۔ رضا کی ماں قدموں میں گر گئی، رو کے کہنے لگی پھر تجھے علی کا واسطہ میری بیٹیاں جگانا نا، میری بیٹیوں کو جگانا نا۔ امام کی آواز ہے کیوں نہ جگاؤں؟ رو کے دی 14 سالوں میں 28 عیدیں میری بیٹیوں نے دروازے پہ گزاری ہے۔ رو رو کے کہتی رہی ہے اماں ہر کسی کا باپ آ گیا، ہمارا پاپا نہیں آیا۔ امام موسیٰ کاظم حجرے کے اندر آئے، آگے آگے رضا کی ماں چلی، آواز آئی یہ تیری بڑی بیٹی زینب ہے، یہ اس سے چھوٹی فروا ہے، یہ اس سے چھوٹی خدیجہ ہے۔ امام ایک ایک کا چہرہ دیکھتے رہے، سب سے آخر میں آئے، بی بی کی آواز ہے یہ تیری چھوٹی فاطمہ ہے۔ فاطمہ کا نام آنا تھا۔ ابھی امام زمین پہ بیٹھے یا قوم والی ملکہ تڑپ کے اٹھی، رو کے دی اور کسی سے ملنا مل، مجھے سینے سے لگا، میں نے قوم کی پہاڑیوں میں رول کے مر جانا ہے۔ اور میں تیری غریب بیٹی، اور میں تیری مظلوم۔ حوصلہ حوصلہ، اجروں کو مل اللہ، مالک پرسہ قبول کر۔ بابا بیٹی سے مل۔ امام نے معصومہ قوم کے سر کا بوسہ لے، دستار امامت رضا کے سر پہ رکھا، راز امامت اگلے امام کے حوالے کیا۔ کتابیں کہتی ہیں کہ دروگا ابھی دیکھ رہا تھا یا امام زندان میں واپس آئے۔ زندان میں آتے امام کی آواز ہے قالوا ان للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ داروگا کہتا میں اس انتظار میں تھا، ابھی شیعوں کا امام زہر کی وجہ سے شہید ہوگا۔ وہ کہتا میں زندگی میں یہ منظر نہ دیکھتا۔ صبح ہونے کے قریب تھی، زندان کا دروازہ کھلا، دروازے کا کھلنا تھا، سندی ملاؤن ہاتھ میں ایک حکم نامہ لے کے آیا تھا۔ دروگا کہتا میں نے حکم نامہ پڑھا، اس میں لکھا تھا کہ حاکم کا حکم ہے کہ سندی ملاؤن کے لیے امام کے زندان کا پتھر ہٹایا جائے۔ وہ کہتا میں نے کہا ملاقات کرے گا؟ کہنے لگا نہیں ضروری کام ہے۔ دروگا کہتا میں وہ منظر اپنی آنکھوں سے نہ دیکھتا، جب میں نے پتھر ہٹایا یہ کمینہ نیچے اترنا شروع ہوا، اس کتے کے ہاتھ میں لوہے کا تازیانہ تھا۔
کاش میرے بس میں ہوتا میں یہ جملہ پڑھنے سے پہلے مر جاتا. دروگا کہتا میں دیکھ رہا تھا اس نے تازیانوں کی بارش شروع کی. تھوڑی دیر کے بعد دروگا کی آواز آئی چھوڑ دے. قالوا ان للہ و انا الیہ راجعون. اگلا جملہ بڑا مشکل ہے, میں رک گیا ہوں. رکا صرف اس لیے ہوں کہ تھوڑی سی برداشت پیدا کرنا. اگلا جملہ بڑا سخت ہے گھروں تک رونے کے لیے. مولا حسین نے کربلا میں اکبر کی لاش ایسے اٹھائی, قاسم کی لاش ایسے اٹھائی. غلط پڑھو مجھے غازی معاف نہ کرے, کتابیں کہتی یہ کائنات کا واحد